جلا بھر کے وہ دیکھو جلا بھر کے۔ بارش کا سلسلہ تو تھم چکا ہے، تاہم دھان کی کھڑی فصل مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے۔ یہاں پر جو ہے دھان کی فصل نہ تو انسانوں کے کھانے کے قابل رہی ہے اور نہ ہی یہ جانوروں کے چارے کے طور پر استعمال ہو سکتی ہے۔ یہاں جب ہماری کسانوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا منجی گل گئی ہے، نہ ہی وڈ سکتے ہیں نہ ہی کوئی گندم بیج سکتے ہیں، سارا ہی بیڑا گرک ہو گیا منجی دا۔ بارش دی وجہ نال منجی جڑی وہ سڑ گئی ہے، بالکل گل گئی ہے، منجی تباہ ہو گئی ہے۔ دیکھو میں دانے بالکل سڑ پڑ گئے نے، کسی کام جانور بھی نہیں کھانے، نہ کوئی بندے نے کھانے والی رہی ہے۔ کسانوں کا مطالبہ ہے حکومت نو چاہیے کہ ساری زمینداراں دی کوئی مدد کرے، کرتے لے لے کے فصلیں بیجیاں، اگو کنک بیجن کا بھی کوئی امید نہیں ہے، کنک نہیں جو سکتی۔ گورنمنٹ یہ واسطے کوئی حل کرے، کوئی غریباں کی کوئی مدد کرے جنہوں نے انے قرضے لے دے۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ حالیہ بارشوں سے گندم کی کاشت بھی تاخیر کا شکار ہوگی، اس لیے شکر گڑھ کو آفت زدہ علاقہ قرار دیتے ہوئے کسانوں کو ریلیف فراہم کیا جائے۔